ब्रॉनी वेयर वो ऑस्ट्रेलियन मुसन्निफ़ा है जिसने एक शोरा आफाक किताब लिखी थी, द टॉप 5 रिग्रेट्स ऑफ द डाइंग। दुनिया के मरते हुए लोगों के 5 बड़े पछतावे। अच्छा, जब तुमने अंग्रेजी में बताया ना तो थैले ने आगे से ऐसे ही किया कि जैसे सारी समझ आ गई। ठीक है, आसान सा नाम है ना, टॉप 5 रिग्रेट्स ऑफ द डाइंग, मरते हुए लोगों के पछतावे। ठीक है, ये जो ब्रॉनी वेयर है, ये है कौन? ये ब्रॉनी वेयर जो है, इसकी उम्र कोई होगी 50-55 के लगभग होगी, और इसको मौका मिला, इस खातून को, कि इसने मुख्तलिफ नर्सिंग होम्स में काम किया, और जहाँ पे बुज़ुर्ग लोग जो थे वो अपने ज़िंदगी के आखिरी अय्याम गुजार रहे थे, या उन मरीज़ों के साथ काम करने का उस खातून को मौका मिला जिनको डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया। ठीक, और फिर इसने वहाँ पे कई महीने गुजारे, और ग़ालिबन 2012 या 13 में इसने ये शोरा आफाक किताब लिखी, और इस किताब में जो उसने 5 पछतावे लिखे लोगों के, उन पछतावों ने या उस किताब ने करोड़ों लोगों की ज़िंदगियां बदल दी, उनकी सोचों के ज़ाविये बदल दिए। और अब मैं ये देख रहा हूँ कि पिछले कुछ दिनों से बहुत सारे जो रिकग्नाइज्ड मुसन्निफ़ीन हैं वो मुख्तलिफ लोगों के वो मतलब मुख्तलिफ जवाज़ बना के कह रहे हैं कि इन लोगों का दिमाग जो है वो ब्रॉनी वेयर ने ख़राब किया हुआ है। ब्रॉनी वेयर ने लिखा क्या था? उसने अखज़ क्या किया था? उसने 5 पछतावे क्या लिखे थे? जो सबसे बड़ा पछतावा लोगों का लिखा था गौरी साहब, वो काबिल गौर है, और उसने लिखा था कि सबसे पहला पछतावा, सबसे बड़ा पछतावा लोगों का ये है कि मैंने ज़िंदगी में लोगों के डर से वो नहीं किया जो मैं करना चाहता था या करना चाहती थी। मैंने दूसरों के डर से कि वो क्या कहेंगे, वो क्या कहेंगे, मैंने एक आम सी ख्वाहिश भी अपनी पूरी नहीं की दूसरों के डर से। यानी अगर मेरा जी चाहता था कि मैं फलां काम करूं तो मैंने कहा नहीं, फलां क्या कहेगा, मैंने ये काम नहीं किया फलां के डर से। फलां काम कर सकता था, यानी वो काम कर सकता था एक तो लोगों के डर से, और बाज़ दफ़ा जो है वो अपने रिसोर्सेज के डर से। हालांकि मेरे पास वो रिसोर्सेज भी मौजूद थे, मेरे अंदर ताकत भी थी, मेरे अंदर सलाहियत भी थी, मेरे पास इतने पैसे भी थे, लेकिन फिर भी मैंने किसी न किसी वजह को बुनियाद बना के अपनी वो ख्वाहिश पूरी नहीं की जो मुझे कर लेनी चाहिए थी। और आज जब मैं मरने वाला हूँ या मरने वाली हूँ तो मुझे बड़ा शदीद पछतावा है कि मैंने फ़लाँ काम क्यों नहीं किया। आप ये देखें कि ये जो पछतावा नंबर 1 है, ये वाकई हम छोटी छोटी ख्वाहिशें जो हैं वो अपनी बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी माकूल वजह के हम वो ख्वाहिशें पूरी नहीं करते। हम में से कितने लोग हैं जो ज़िंदगी का मज़ा इसलिए नहीं लेते कि हमने एक अपने गिर्द एक जाल बुना हुआ है कि हम बहुत मसरूफ़ हैं या फ़लाँ काम करेंगे तो लोग क्या कहेंगे, मोहल्ले वाले क्या कहेंगे। यार एक छोटी सी बात है, देखो हम अक्सर याद माजी में जिक्र करते हैं कि सर्दियों में छत पे बैठ के किन्नो खाने का क्या मज़ा होता था, धूप में बैठ के किन्नो खाने का मज़ा था। ठीक है, आज किन्नो भी हैं, छत भी है, धूप भी है, लेकिन हम वो मज़ा नहीं लेते इसलिए कि मसरूफ़ बहुत है। आप अंदाज़ा करें कि ज़िंदगी में इतना मज़ा आता है कि आप किसी भी वक्त दिन में आप अपनी छत पे बैठ जाएं, अपने अहले खाना के साथ बैठ जाएं, अपने शरीके हयात के साथ बैठ जाएं, चाय का एक कप पी लें, इतना मजेदार काम है भाईजान, इतना मजेदार काम है। भाजी की याद कराता जे धुप्पे बह के किन्नू खान दे बाद जेड़ा करके 20 उठन का मजा आता है ना, हाय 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 हाय। बस अपनी अपनी किस्मत है, कभी मेरे पास किन्नू नहीं होते, कभी धूप नहीं होती। नहीं, गलत है, ये बिल्कुल गलत बात है। धूप भी होती है, किन्नू भी होते हैं, वक्त भी होता है, छत भी होती है, आप भी होते हो, आपके घर वाले भी होते हैं, नहीं होती तो नीयत नहीं होती है। हमने वो जो चार दीवारी बना ली। हाँ, और क्या, हमने ऐसे अपने इर्द गिर्द खोल बनाए हुए हैं। अल्लाह जी अल्लाह जिंदगी से तंदुरुस्ती दे, ऐतकी जरा धुप निकल ले। अब मैंने किन्नों लेके जरूर छत पे जाना और मैंने वो बीज जरूर सुटना। वाह वाह। अच्छा, दूसरा पछतावा ये है जी जिंदगी का, जिसमें इंसान सारी जिंदगी सर पट दौड़ता है और जिंदगी के आखिर में जाके ये देखता है और सोचता है कि यार मैंने जिंदगी में बहुत ज्यादा काम कर बैठा हूं, मुझे जिंदगी में इतना काम नहीं करना चाहिए था।
اس زندگی میں نے اپنی اوقات سے، اپنے جسم کی طاقت سے زیادہ کام کیا، اپنے دماغ کی طاقت سے زیادہ کام کیا، مجھے اس کا خمیازہ اب کسی نہ کسی صورت میں بھگتنا پڑ رہا ہے. لائک می. ہاں زندگی اللہ تعالیٰ تمہیں صحت تندرستی زندگی عطا کرے. سچی مچی میں کسی وقت سوچتا ہوں یار میں سوتا ہی نہیں تھا ایمان سے. ٹیلی ویژن، ریڈیو، تھیٹر، فلم، پاگل ہوئے ہوتے تھے. واقعی کئی دفعہ نہیں سوئے، ساری رات تھیٹر کا ڈرامہ لکھ رہے ہیں اور سویر ہو گئی ہے تو سویرے تاری لا کے ٹی وی تے ریکارڈنگ تے چلے گئے. اچھا ہم اس کو محنت کا نام دیتے ہیں. یہ جو اعتراضات کی ایک فہرست ہے اس میں یہ بھی ہے کہ یہ اعتراض ہے کہ نہیں یہ تو زیادہ کام کر رہے. زیادہ کام کرنے سے نہیں روکا جا رہا، بلا وجہ بلا جواز اور بے تکا کام کرنے سے روکا جا رہا ہے، محنت سے نہیں روکا جا رہا. لیکن یہ کہ آپ ایٹ دا کاسٹ آف یور ہیلتھ آپ اپنی صحت کی قیمت پہ یہ کام کریں، وہ قابل قبول نہیں ہے. اچھا جی، تیسرا پچھتاوا یہ ہے جس کے اوپر زیادہ ویسے اعتراض کیا جا رہا ہے کہ میں بر وقت اپنے جذبات کا اظہار نہیں کر پایا. اچھا اس میں عام ہمیشہ طور پہ دیر کر دیتا ہوں میں. ہاں ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں کسی سے بات کرنے. اچھا اب پتہ ہے کیا ہے، اس پر بھی اعتراض یہ ہے کہ ذہن ہمارے چونکہ تنگ ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں نے کسی خاتون سے اظہار محبت نہیں کیا یا میرے اندر یہ جرت نہیں تھی. صرف خاتون سے اظہار محبت ہی نہیں ہے، اور بہت سارے رشتے ہیں اور بہت سارے تعلقات ہیں جو ہمیں ایکسپریس کرنے چاہیے تھے. محلے میں، خاندان میں، سوسائٹی میں کسی کا شکریہ ادا کرنا چاہیے تھا. آپ سڑک سے گزر رہے ہیں، آپ روزانہ ایک کانسٹیبل کو دیکھتے ہیں وہ ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہے، روز سوچتے ہیں کہ یار یہ جو ہے نا یہ میرے تشکر کے قابل ہے یہ بندہ. اس سے کسی دن سلام لوں گا یا اسے کہوں گا کہ یار آپ بڑی محنت کرتے ہیں. یا محلے میں کئی ایسے لوگ ہیں جو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے ناراض ہیں اور اب روز سوچتے ہو کہ اسے کسی دن کہوں گا یار کوئی گل نہیں تو بھرا ہیں اپنا. اس طرح کا کہ آپ کسی سے اچھی بات کوئی کہنا چاہتے ہیں، کسی کو کوئی داد دینی چاہتے ہیں. ہم تو اپنے ماں باپ کو نہیں کہہ پاتے کہ ہماری زندگی کا محور و مرکز آپ ہیں، اور اس وقت یاد آتا ہے جب وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. یہ بات ہے جو جہاں پہ اچھا لگے. یہ نیا ایک چینل آ رہا ہے گرین ٹی وی انٹرٹینمنٹ چینل، اس کے گانے میں آسم اظہر نہیں جو ہمارا سنگر، اس میں کوئی 9 سنگر ہیں. آسم اظہر مجھے بہت اچھا لگا. بخدا میں نے اسی وقت اس کو فون ملایا، میں نے اس کا کہا کہ بھائی جی آپ اس گانے میں مجھے بہت پیارے لگے، بہت پیارے لگے. بڑا وہ خوش ہوا جی کہ آپ نے مجھے چاہیے داد. اچھا جی، چوتھا پچھتاوا یہ ہے زندگی کا، بڑے لوگوں کا، زیادہ تر لوگوں کا، مرتے ہوئے لوگوں کا، کہ میں اپنے تمام دوستوں سے ساری زندگی کے لیے دوستی کا رشتہ قائم نہیں رکھ پایا. میں نے اپنے کئی قیمتی دوست کھو دیے، کبھی وقت کی کمی کی وجہ سے، کبھی کسی جواز کی آڑ میں، کبھی کسی جواز کی آڑ میں. تو مرتے ہوئے یہ احساس ان لوگوں کا شدید احساس تھا کہ یہ بات زخم بن گئی ان کے لیے کہ ہم نے اپنے قیمتی دوست کھو دی. جی بڑا ہی واقعی بڑا ہی افسوس ہوتا ہے کسی وقت یاد کر کے نا یار وہ کتنے ہوئے، فلاں کو کیوں نہیں میں ملا یار، فلاں میرے ساتھ پڑھتا تھا، میرا وہ بینچ فیلو تھا، ایک ہی ڈیسک پہ ہم بیٹھتے تھے، مگر اس کے بعد میٹرک کے بعد ملا ہی نہیں میں اسے، نہ وہ مجھے ملا ہے. تو آپ تھوڑی سی ہمت کریں تو آپ کو پرانے دوست مل بھی جاتے ہیں اور وہ بھی آپ کو یاد کر رہے ہوتے ہیں. آپ کو جب آپ ان سے ملتے ہیں تو پھر آپ کو احساس ہوتا ہے کہ اوئے اتنی دیر کیوں نہیں ملے. اچھا جی، زندگی کا 5واں بڑا پچھتاوا، میں نے اپنے آپ کو خوش نہیں رہنے دیا. اب اس میں پہلی 4 باتوں بھی آ جاتی ہیں کسی نہ کسی انداز میں نے اپنے آپ کو خوش نہیں رہنے دیا. میں نے وہ کوئی کام نہیں کیے جو میری خوشی کے لیے بھی ضروری تھے. میں نے اپنے بہت سارا وقت جو ہے وہ دوسروں کو تو دے دیا، ٹھیک ہے، میں نے اپنی خوشی کے لیے وہ کام نہیں کیے جو مجھے خوشی عطا کر سکتے تھے. وہ چھوٹی چھوٹی کئی باتیں تھیں، میں نے اپنی خوشی کے لیے نہیں کیے کام. جس سے مجھے گرم پکوڑے ہی کیوں نہ ہو، ایگزیکٹلی کچھ بھی دل کر رہا تھا میرا. ہاں میں نے فلاں شہر نہیں دیکھا، مجھے جانا چاہیے تھا،
مجھے دنیا گھومنے کے لیے جانا چاہیے تھا، میرے پاس وسائل تھے، پیسے تھے، میں نہیں گیا. میں نے اپنی خوشی کے لیے، میرا دل کر رہا تھا کہ میں فلاں شہر کی سیر کو اکیلا چلا جاؤں، میں نہیں گیا. مطلب دوسروں کی خوشی کو میں نے مقدم جانا. لیکن ہم نے ایک دفعہ ذکر بھی کیا تھا کہ ہمارے اوپر سب سے پہلا حق جو ہے نا وہ ہمارے اپنے جسم کا، اپنے صحت کا بھی ہے. ہم نے اپنی صحت کا بیڑا غرق کر لیا، لیکن اپنے آپ کو خوش نہیں رکھا. دماغی مریض بن گئے، ڈپریشن میں مبتلا ہو گئے، نفسیاتی مریض بن گئے، اپنی خوشی کے لیے کچھ نہیں کیا. یہ واقعی بڑی اہم بات ہے کہ ہم اپنی مصروفیت اور بلا وجہ کی مصروفیت سے اپنی کئی خوشیاں حاصل ہی نہیں کرتے.